اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صل على محمد النبي سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ اعلی ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی اللہ بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول خلق سے جیسے صد کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی جیسے صد کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی بس میں آخر کا شمع فیروزہ ہوا بس میں آخر کا شمع فیروزہ ہوا نورِ ہمارا نبی اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد قرن بدلی رسولوں کی ہو چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی قرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاريا چھومے اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی اللہ اللهم صل على سيدنا
جس کی دو بند ہے کوثر و سلسبیل ہے وہ رحمت قدری یا ہمارا نبی جس کی دو بند ہے کوثر و سلسبیل ہے وہ رحمت قدری یا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندیشیشوں میں چمکا ہمارا نبی سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے اندیشیشوں میں چمکا ہمارا نبی غمزدوں کو رضا مستدی جی کے گئے غمزدوں کو رضا مستدی جی کے گئے بے قصوں سہارا ہمارا نبی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد فضل رب العلا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے فضل رب العلا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے ہم کو اپنی غلامی کی دے دے سند بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے گھر کے جھولی میں